اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المدن الجود والكرم وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلى الله عليه وسلم. من قبل سے قبل چند اشعار اور فرمائش کے طور پر سماعت فرمائے. در اقدس پہ حال دل سنانا یاد آتا ہے مدینہ تڑپتا ہو مدینہ یاد آتا ہے پڑھیے مدینہ بلا والوں کی یاد آئی مزار فاطمہ پر کربلا والوں کی یاد آئی مدینے والے آقا کا رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے